بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ ربی والاسلام دینی اللہ ربی والاسلام دینی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو ان افراد کے لیے، ان حضرات کے لیے جن کو سانس کا مسئلہ ہے، جن کو دمے کا مسئلہ ہے، یا معدے میں السر کا مسئلہ ہے، منہ سے خون آتا ہے، یا ایسے حضرات جن کا گلا درد کرتا ہے یا اکثر گلا بار بار پک جاتا ہے، زبان پہ دانے نکل آتے ہیں، منہ میں چھالے نکل آتے ہیں، یا پھپھڑوں کی انفلامیشن نہ ہونے کی وجہ سے سانس میں دشواری، سانس میں تنگی محسوس کرتے ہیں، چھاتی انفیکشن ہے یا چھاتی پہ بلغم جم جاتا ہے، ان حضرات کے لیے یہ نسخہ میں ان کی نظر کر رہا ہوں، تو وہ حضرات یہ نسخہ نوٹ فرما لیں۔ پیارے دوستو، سب سے پہلے اس میں ہم لٹھی لیں گے، سالم حالت میں گٹھلیوں والی لیں گے، اسے ہم پیس کے اس کا وزن ہم کریں گے 50 گرام، پھر ہم اس میں 50 گرام سونف ڈالیں گے اور 50 گرام ہم لٹھی ڈالیں گے۔ یہ ہم پیسنے کے بعد اس کا وزن کریں گے، یعنی ساری چیزیں 50 گرام ہم وزن برابر وزن لے لیں۔ اس کی مقدار آدھا چمچ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ ہے۔ جن حضرات کے گلے میں ٹونسز وغیرہ ہیں وہ 1 سے 2 مہینے انشاءاللہ تعالی استعمال کرے، بغیر آپریشن کے ان کا ٹونسز کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ جن حضرات کا گلا اکثر پکا رہتا ہے، گلے میں خراش رہتی ہے، وہ حفاظائی کرام، علمائی کرام جو بار بار گلے کی شکایت سے پریشان ہے، ان کے لیے بھی یہ دوا کسی تحفے سے کم نہیں ہے۔ آپ حضرات اسے بنائیں، میں چیزیں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ اس میں ہلدی ہے 50 گرام، سونف ہے اس میں 50 گرام، لٹھی ہے، پیسنے کے بعد اس کا وزن کریں گے 50 گرام۔ چھوٹے بچوں کو آپ مقدار کم کر کے دے سکتے ہیں، ان کی عمر کے حساب سے، ان کی ایج کے حساب سے کم کر کے مقدار ان کو بھی دے سکتے ہیں۔ یہ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد تینوں ٹائم آپ اسے دودھ کے ساتھ استعمال کریں گے۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ کوئی بھی اس سے فائدہ حاصل کرے، آپ کو بھی اجر ملے گا، آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ربی والاسلام دینی ومحمدا رسول اللہ۔